अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वैली मीडिया नेटवर्क में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका दोस्त हिलाल हैदर, आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज हमने मुनासिब समझा क्यों ना हम बात करें आज ब्रिक किलर्स और सरकार की जो दूरियां है, आपस में जो कन्फ्लिक्ट है, इस पर हम बात करें। आज हमारे साथ मेहमान हैं, चेयरमैन हैं, उनके साथ हम बात करें। आपके साथ भी वो रोबरो करवाए, इनकी तासुरात भी सुनेंगे। और सरकार ने एक तरफ ये रेट मुकर्रर की है 21,000 यानी 21,000 जो ईंट भट्ठों की रेट उन्होंने मुकर्रर की, तो लोगों में थोड़ा सा कन्फ्यूजन था। सर भट्ट वाले 23,000 या 25,000 में ये ईंटें बेच रहे हैं। और दूसरी तरफ सरकार ने इस पर फौरी तौर कार्रवाई की, सिटिंग ऑपरेशन शुरू किया और डीसी साहब ने इस पर सिटिंग ऑपरेशन कमेटी बनाई, सिटिंग ऑपरेशन किया। फिर सरकार ने कहीं भट्ठों पर सीज भी किए, कहीं सारे भट्ठों पर जुर्माना भी आयद किया और साथ साथ और ये ईंट भट्ठों का जो रेट है वो भी मुकर्रर किया। और अब फिर हमने कई भट्ट वालों की मालिकान के साथ बात की और उनके जो वहाँ पर जो तासुरात उनके सुने। उन्होंने यही कहा कि जो हमारी मटीरियल कास्ट है वो भी ज़्यादा बड़ा है। अगर बात करें पिछले साल की और इस साल की, पिछले साल अगर कोई चीज़ हमें 10,000 में मिलता है, इस साल वो 15,000 में मिलता है। तो हमने आज मुनासिब समझा क्यों ना हम चेयरमैन ज़हूर अहमद मलिक से बात की, तो उनके साथ बजात खुद उनकी क्या तासुरात है। हाँ ज़हूर साहब, आपने ये जो रेट का मसला चल रहा है पिछले कुछ महीनों से यहाँ पर सरकार और ईंट भट्ट वालों के दरमियान, तो क्या मामला है सर? तो सरकार एक तरफ कह रही है कि 21,000 रेट बना, आप तो लोगों को नहीं मानते, लोग बेचारे सफ़र कर रहे हैं उधर से इधर तक, तो क्या असल मसला क्या है सर? बेसिकली जो कॉस्ट ब्रेकअप हमने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को सबमिट किया था और जो उन्होंने ब्रेकअप बनाया है उसमें काफ़ी फ़र्क है। अब हमने उनको कहा था कि इकट्ठे बैठकर देखते हैं कि रियलिटी क्या है, ऑन ग्राउंड क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल उन्होंने सैंड का कीमत एक टिपर का 3,000 रुपया दिखाया। हम कह रहे हैं अगर 3,000 रुपये में है तो हमें वो आप मुहैया कीजिए, 3,000 में है। तो इसी तरह जिस तरह लेबर का जो रेट इन्होंने मुकर्रर किया, हम कह रहे हैं अगर आप ये रेट मुकर्रर करते हैं तो आप लेबर को कन्विंस कीजिए कि ये रेट आपको मिलेगा। जो रेट इन्होंने फिक्स किया है, कोविड-19 की वजह से पहले लेबर यहाँ आने के लिए तैयार नहीं थी। हमने कहा कि ब्रिक प्रोडक्ट अवेलेबल रहे, क्योंकि गवर्नमेंट इंसिस्ट कर रही थी कि नहीं ब्रिक प्रोडक्ट अवेलेबल रहना चाहिए ताकि डेवलपमेंट का जो काम है वो सफ़र ना करें। तो हमने यही सोचा कि जिस रेट पे लेबर यहाँ आने के लिए तैयार होगी तो हम उनको लाएंगे। हम आपका माना ये कि 21,000 कम रेट है क्या? हम कह रहे हैं आप देखिए कि ग्राउंड रियलिटी पे कि हकीकत में क्या है। अगर ये लेबर को एक रेट देते हैं लेकिन रेट दूसरा है, ये तो इनको देखना है। दूसरा जो इन्होंने डिले किया लेबर परमिशन देने में, पहले ही काम लेट हुआ। जो ये प्रोडक्शन दिखाते हैं कि इतना प्रोडक्शन हो जाएगा, वो मुमकिन ही नहीं है। उसका 2/3 प्रोडक्शन हो सकता है। हम कह रहे हैं आप इस साल का देखिए कि रियल कंजप्शन क्या है, जो मटेरियल हम इस्तेमाल करते हैं, और ग्राउंड लेवल पे उसकी रेट क्या है। तो हमने कहा था कि जो ये कंट्रोवर्सी है नेगोशिएशन पे आ जाए, लोगों को भी कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, हमारी इंडस्ट्री भी स्टेबल रहनी चाहिए। ऐसा ना हो कि जो आप हरासमेंट करते हैं, अगर आप सही रेट नहीं निकालेंगे तो उस सूरत में ये इंडस्ट्री ख़त्म हो जाएगी। तो अगले साल ये इंडस्ट्री टोटली बैठ जाएगी। नतीजा ये होगा कि अगले साल फिर ब्रिक जो अवेलेबिलिटी नहीं होगा, इसमें दुश्वारियाँ होंगी, बहुत दुश्वारियाँ होंगी, मुश्किलात होंगी, सारा आपका डेवलपमेंट काम रुक जाएगा। सर आपका मानना है जो हमारी जो मटीरियल कास्ट है वो बहुत पिछले साल से इस साल ज़्यादा महंगा है, क्या सरकार को इस पर देखने की ज़रूरत है, इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है कि इसका जो रेट कार्ड है वो भी फिक्स करने की ज़रूरत है? सरकार पे ये जिम्मेदारी आयद होती है, जब कोई मसला हो उसको कैसे हल किया जाए। लोगों में जो गलत फहमी है वो दूर करना सरकार का काम है। एक कन्फ्यूजन इन्होंने ब्रिक ओनर्स और कस्टमर में किया है, ये सिर्फ सरकार ही दूर कर सकती। सरकार अगर हमारे साथ बैठ के हमें मुतमईन करेंगे कि जो उन्होंने रेट फिक्स किया है तो हम वही एक्सेप्ट करेंगे। अगर वो कहते हैं कि लेबर का फॉर एग्जांपल ये रेट है, वो लेबर को बताए कि ये रेट आपको मिलेगा। सैंड का जो रेट मुकर्रर करते हैं वो बताए, जो सैंड हमें सप्लाई करते हैं कि सैंड का रेट ये है। इसी तरह जो सॉ डस्ट है जो वो रेट फिक्स करते हैं, उनको बताए कि ये रेट है। जब वो रेट है ही नहीं
کیا مطلب ریٹ کتنا زیادہ پچھلے سال کی اس سال کی نسبت سے کتنا؟ اگر ہم صحیح معنی میں دیکھیں گے پورا لے جائیں گے پھر تو یہ مجھے لگتا ہے کافی ریٹ کافی ہائی ہو جائے گا. ہم اب کہتے ہیں کہ اگر ہمارا جو پروفٹ بھی نہیں ملے کم از کم خسارہ میں ہم نہ جائیں, کم از کم سٹیبلٹی رہے تاکہ ہم انڈسٹری کو زندہ رکھ سکیں. جی سر. سرکار کا سر یہ بھی ماننا ہے لوگوں کا آدھے بہت سارے جو اینٹ برک کلنس ہے وہ وداؤٹ لائسنس چلا رہے ہیں. دیکھیے صحیح بات ہے کیا ہے؟ دیکھیے لائسنس کا کام یہ دیکھنا کہ ہے کہ نہیں یہ سرکار کا کام ہے. برک کلن ایکٹ 2010 بنا ہے تو اگر کوئی ایلیگل ہے اس کے خلاف کارروائی کرنا سرکار کا کام ہے. ہم بھی چاہتے ہیں کہ ایلیگلٹی ختم ہو جائے کیونکہ جو لیگل برک کلن رجسٹرڈ برک کلن ان کو سیلز ٹیکس بھی دینا پڑتا ہے, ان کو رائلٹی بھی دینا پڑتا ہے, واٹر ٹیکسز بھی دینے پڑتے ہیں. جو ان رجسٹرڈ ہیں جن کے پاس لائسنس نہیں ہے وہ ان چیزوں سے مبرہ ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہو لیکن یہ سرکار کر سکتی ہے, ایسوسیشن اس میں کوئی مداخلت نہیں کر سکتی. ہاں اگر سرکار کو لگتا ہے کہ ایسوسیشن کی ضرورت ہے, اس میں آئیڈینٹیفیکیشن کی ضرورت ہے تو ہم اس میں ان کی مدد کر سکتے ہیں. سر یہ بھی مانا ہے بہت سارے جو ڈرائیورس ہیں ٹپر ڈرائیورس ہیں ان کا مانا ہے کہ ہم بٹلوں میں اینٹ بھرتے ہیں تو پھر راستے پہ چڑھتے ہیں, پھر کوئی ڈپارٹمنٹ آ رہا ہے وہ گاڑیاں پکڑتے ہیں پھر جرمانہ عائد کرتے ہیں. کیا اس سے یہ ایک اور مصیبت ہے, سرکاری گاڑیوں کو پکڑتے ہیں. جیولوجی اینڈ مائننگ ڈپارٹمنٹ جس گاڑی میں برک ہوتا ہے اس کو سیز کرتا ہے اور پھر ریلیز. اس کی وجہ کیا ہے سر؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ انوائرمنٹ کلیئرنس سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے. پہلے اس کے پاورز اس کے لیے آپ نے ابھی تک اپلائی نہیں کیا؟ میں بتاؤں گا. اس کے پاورز پہلے ڈپٹی کمشنر کنسرن چیئرمین ہوا کرتا تھا تو ہم نے جو ڈاکیومنٹ سبمٹ کرنے تھے وہ ہم نے کیے تھے. ان دا مین وائل انہوں نے ان سے پاورز چھین لیے, کوئی انہوں نے اٹانومس باڈی بنائی ہے. 2019 سے وہ فنکشن نہیں کر رہے ہیں کیونکہ یہاں زیادہ تر دفاتر بند ہی رہتے تھے. کووڈ کی وجہ سے بھی صحیح طریقے سے وہ فنکشن نہیں کر رہے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو اس میں باقی ڈاکیومنٹس کی ضرورت ہے تو ہم وہ پورا کریں گے لیکن ان حالات میں اس وقت وہ پورا کرنا بہت مشکل ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو نیا سیزن شروع ہو جائے گا ہم اس وقت تک نیا سیزن شروع نہیں کریں گے جب تک ہم ساری فارمیلٹیز پوری نہیں کریں گے. ہماری ڈیمانڈ گورنمنٹ سے یہ ہے کہ اس وقت ہیراسمنٹ کسی کی طرح سے نہیں ہونا چاہیے. ہم اینٹ گاڑی بھیجتے ہیں, جب اس کو راستے میں ہی پکڑا گیا سرکار نے, چاہے وہ جیولوجی ڈپارٹمنٹ ہو, تو لوگوں تک کیسے پہنچ سکتی ہے. ریٹ تو ایک مسئلہ ہے, لوگ کنسٹرکشن پہ اثر پڑے گا. ہم اگر فی گاڑی پہ 13,000 روپے جرمانہ ہو جائے گا وہ کون دے گا؟ یا تو وہ کسٹمر کو دینا ہے یا تو ہمیں سیل بند کرنا ہے. دو میں سے ایک ہی چیز ہو سکتی ہے. اس لیے اس وقت ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ جب تک یہ سیزن ہے, نیا سیزن سے پہلے ہم چاہتے ہیں کہ جو برکس ہیں سپلائی ہے اس کو آپ چالو رہنے دیجیے. دوسرا آپ دیکھیے کنسیڈر کیجیے جو ریٹ آپ نے نکالا ہے برکس کا, آپ ایک ٹیم بنائے, ایکسپرٹس کی ٹیم بنائے, وہ دیکھیں کہ حقیقت میں کیا ہے. جو حقیقت ہوگا وہی آپ ریٹ فکس کیجیے. ہماری بات بھی مت سنیے مگر آپ ایڈمنٹ مت رہے اسی چیز پہ. کم از کم ہمارا بھی دیکھیے کہ انڈسٹری کیسے بچ سکتی ہے. جی سر. سر یہ بھی مانا ہے کہ آج تک ابھی تک یہ اپلائی نہیں کیا ہے جو پولوشنز ہے یا باقی معاملات ہے رجسٹریشن, کیا آج تک انہوں نے یہ کیا آپ نے سر مطلب اپلائی کیا سرکاری دفاتر میں؟ تو ادھر سے کیا جواب ہے؟ اپلائی ہر جگہ کیا ہے, صرف ایک پرابلم ہے انوائرمنٹ کلیئرنس سرٹیفکیٹ کی. جی سر. یہ مین مدعا ہے جس کی وجہ سے سب کچھ ڈاکیومنٹیشن رک پڑی ہے ہر جگہ. جو کنسرن ڈپارٹمنٹ ہیں وہاں ہمارے ڈاکیومنٹس وہاں ہی پڑے ہیں. تو اس میں یہ جو نیا بورڈ بنا ہے ان کے اب کیا نئے فارمیلٹیز ہوں گے وہ پورا کرنے میں کم از کم 6-7 مہینے لگیں گے. ہم کہتے ہیں ان کو, ہم نے آلریڈی نئے سرے سے بھی اپلائی کیا, آلریڈی ہم نے ڈپٹی کمشنرز کو اپلائی کیا تھا, اب نئے سرے سے بھی ہم نے اپلائی کیا ہے. اب ادھر سے کیا رزلٹ, بڑگام میں لگ بھگ 190 200 تک, 190 سے 200 تک ہے. ہاں. اچھا سر, کیا آخر پر کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ ہم گورنمنٹ سے یہی کہیں گے یہ جو کنٹروورسی ہے لوگوں اور برکلن اونرز کے درمیان اس کو دور کیا جائے. آپ دیکھیے حقیقت میں کیا ہے
لوگ بھی نہ سفر کریں، ہم لوگ ہمارے خلاف نہ ہو جائے، اس لیے تاکہ جو اس کو آپ کا مانا ہے سر 21,000 جو ریٹ گورنمنٹ نے سرکار نے فکس کیا یہ قابل قبول نہیں ہے؟ یہ کیسے ہماری جو نہیں اس میں ہے وہ بھی مہنگا اس میں بتاؤں گا، ہمارا جو بھی ریٹ نکلتا تھا نارمل ریٹ ٹائم میں، وہ جب جموں کا ریٹ نکلتا تھا اس میں یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ جموں سے یہاں تک اور کتنا ٹرانسپورٹیشن چارجز چڑھ جائیں گے۔ آج انہوں نے وہی ریٹ نکالا جو جموں میں کووڈ-19 سے پہلے نکالا گیا تھا۔ ہم کہتے ہیں ان کو آپ دیکھیے کووڈ-19 کی وجہ سے کن کن چیزوں میں اضافہ ہوا، ریٹ کہاں کہاں بڑھ گئی ہے، تو اس کو آپ مد نظر رکھیں۔ اگر پورا نہیں رکھیں گے تو کم از کم وہ ہو جو نیگوشیبل ہو، ان چیزوں کا خیال رکھیے، تو ریٹ فکس کیجئے تاکہ لوگوں کو بھی ظلم نہ ہو جائے، لوگ سفر نہ کریں۔ ظہور صاحب بات کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ تھینک یو سو مچ۔ ایڈیٹنگ